السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد، آج کا سبق سن لیجئے، سبق نمبر 1147، اللہ کا پیغام انسانوں کے نام، یہ اللہ کا خط ہے جو آسمانوں سے آیا ہے، بہت دھیان سے سنیے اللہ تعالیٰ کیا کہتے ہیں، تسبح له السماوات السبع والارض ومن فیہن، اللہ تعالیٰ کی پاکی بیان کرتے ہیں ساتوں آسمان اور زمین اور جو ان میں ہے، سب اللہ کی پاکی بیان کرتے ہیں، سب جتنی مخلوق ہے سب. آگے فرماتے ہیں، وَإِن مِّن شَيْءٍ إِلَّا يُسَبِّحُ بِحَمْدِهِ وَلَكِن لَّا تَفْقَهُونَ تَسْبِيحَهُمْ، اور کوئی چیز ایسی نہیں جو تعریف کے ساتھ اس کی پاکی بیان نہ کرتی ہو. آپ کا موبائل جو ہاتھ میں ہے نا، وہ بھی اللہ کی پاکی بیان کرتا ہے. آپ کی گھڑی، آپ کی چوڑیاں، آپ کا مکان، آپ کی چادر، جو بھی چیزیں، ٹیلی فون، ہر مخلوق، ہر چیز، جمادات، جماد، نباتات، جانور، آپ کا مکان، ہر چیز اللہ تعالیٰ کی تعریف بیان کرتے ہیں، پاکی بیان کرتے ہیں، اور کوئی چیز ایسی نہیں جو تعریف کے ساتھ اس کی پاکی بیان نہ کرتی ہو. مگر تم اے انسانوں، مگر تم یعنی ہم لوگ ان کی تسبیح کو نہیں سمجھتے ہو. وَلَكِن لَّا تَفْقَهُونَ تَسْبِيحَهُمْ، ہاں، انہو کان حلیما غفورا، بے شک وہ اللہ بردبار ہے، بخشنے والا ہے. یہ سورہ بنی اسرائیل کی آیتیں میں نے پڑھی ہیں، جو اور اس سے پہلے کی ایک آیت ہے، سبحانہ وتعالی عما یقولون علوا کبیرا، اللہ پاک اور برتر ہے اس سے جو یہ لوگ کہتے ہیں، یعنی جو اللہ کو نہیں مانتے. اللہ تو بہت بڑا ہے، بہت بڑا ہے. خلاصہ کلام، تھوڑی سی تشریح میں نے کری لی ہے اور سن لیجئے، ہر مخلوق اللہ کی پاکی بیان کرتی ہے. حدیث شریف میں آتا ہے کہ جانوروں کے ساتھ اچھا معاملہ کرو، اونٹنیوں کے ساتھ اچھا معاملہ کرو. کبھی کبھی اونٹنی زیادہ تسبیح پڑتی ہے سوار ہونے والے کے مقابلے میں. آپ کی کار جو ہے وہ زیادہ تسبیح پڑتی ہے، کار والا غافل ہے لیکن کار ذکر کر رہی ہے. یہ ذہن میں رکھتا، آپ کی سائیکل یہ زیادہ ذکر کر رہا ہے. کل ہر مخلوق، یہ میرا پوائنٹ ذہن میں رکھنا، ہر مخلوق اللہ کی پاکی بیان کرتی ہے، ہمیں بھی اللہ کی پاکی بیان کرنی چاہیے. اب کر لیجئے میرے ساتھ اللہ کی پاکی، فوراً پڑھ لیجئے، سبحان اللہ وبحمدہ، سبحان اللہ العظیم. یہ اللہ کی پاکی ہو گئی. اور ایک پاکی جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے بتائی کہ اپنے اولاد کو سکھاؤ، وہ بھی میرے ساتھ اردو میں پڑھ لو، چلو عربی میں بھی پڑھ لو، سبحان اللہ ملء السماوات والارض وما بینہما، اللہ کی پاکی آسمان اور زمین کے درمیانی حصے کو بھر کر، جتنے آسمان ہیں اور زمین کے درمیان کا حصہ سب بھر کر ہم اللہ کی پاکی بیان کرتے ہیں. اسی طریقے سے اللہ کی تعریف بیان کرتے ہیں، اسی طریقے پر اللہ کی بڑائی بیان کرتے ہیں. اے اللہ، ہمارے اس تیری پاکی بیان کرنے کو تو قبول فرما. آمین آمین. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.